बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। मैंने सोचा कि कुछ ऐसे इंकशाफात किए जाएं, कुछ ऐसी बातें बताई जाएं जो कि अब तक मंज़र आम पर नहीं आई, और ख़ास तौर पर कराची पुलिस का अहम किरदार, कराची ऑपरेशन का अहम किरदार, और कराची पुलिस में जिसका नाम जो है वो सिंध पुलिस की तारीख़ में लिखा गया है, शहीद चौधरी असलम से मुताल्लिक़। मैं ये चाहता हूँ कि तमाम चीज़ें जो कि अब तक मंज़र आम पर नहीं आई उन्हें आहिस्ता आहिस्ता लेके आऊँ, इसीलिए मैंने सोचा कि इसकी जो है वो किस्त मुख्तलिफ आएगी, क्योंकि इतनी बड़ी और इतनी ज़्यादा चीज़ें हैं उन्हें एक वीडियो में नहीं बता सकते। तो शहीद चौधरी असलम के बारे में सबसे पहले जो मैं आपको बताऊं कि जब कराची ऑपरेशन 1992 में शुरू हुआ तो गुलबहार से उन्होंने शोहरत हासिल की। उसके बाद जो है वो ऑपरेशन अपने चला, उसमें कई जो है वो मारवा अदालत कत्ल के इल्ज़ामात लगे चौधरी असलम पर, और चौधरी असलम जो है जब MQM इक़्तिदार में आई तो उनको जो है वो सूबा बदर कर दिया गया। ये जब हकीम सईद शहीद किए गए उसके बाद जब गवर्नर राज लगा, ममनून हुसैन गवर्नर बने, तो फिर से दोबारा से जो है वो एक्शन शुरू किया गया। तो ये कार्रवाइयाँ मुख्तलिफ़ अदवार में चलती रहीं, लेकिन मैं आपको वो एक अहम चीज़ बताने जा रहा हूँ इस वक्त जो शायद कम ही लोगों को पता हो, और जिन्हें पता हो तो वो इस वक्त तक राज़ी राज है। तो ये इस चीज़ का वज़ात ख़ुद मैं गवाह भी हूँ, और मेरे ही जो है सामने कुछ ऐसे मामलात भी आए। मैं आपको बताऊं कि 2004 में जब कराची में शुएब खान जो कि अंडरवर्ल्ड डॉन थे, उन्होंने जो है वो अपना कार्रवाई शुरू की, और कराची में जो ख़ास तौर पर कराची के मुख्तलिफ़ इलाके हैं वहाँ पर MQM के लड़कों को जो है वो अपने ग्रुप में शामिल करना शुरू कर दिया, और टारगेट किलिंग शुरू हुई, ख़ास तौर पर लियाकताबाद में। तो यहाँ पर जो है टारगेट किलिंग शुरू हुई, और जुए सट्टे के जितने अड्डे चलते थे वो जो है वो टेक ओवर करने लगे। तो इस पर जो है वो MQM को तशवीश हुई, क्योंकि ये जंगल का एक ही शेर होता है, तो और पैसा जो है वो मिलता था। इस दौरान जो है वो शुएब खान की कार्रवाइयाँ बढ़ गई और MQM को बौखलाहट का सामना करना पड़ा। उस वक्त गवर्नर सिंध थे इशरतुल इबाद खान, और वज़ीर दाखिला थे अब्दुर्रऊफ़ सिद्दीकी साहब। अब्दुर्रऊफ़ सिद्दीकी साहब भी परेशान थे, और कराची पुलिस के जो DIG थे वो भी जो है वो परेशान थे। उस वक्त एक DIG की होता था, DIG कराची, और जोन्स में कराची को तब्दील नहीं किया गया था। 2004 की ये बात है। एक जो है जब इस पर तशवीश हुई कि शहर में जो है वो टारगेट किलिंग बढ़ गई है, और ख़ास तौर पे उन लोगों को टारगेट किया जा रहा है जो कि मुख्तलिफ़ जराइम के अड्डे जो है वो चला रहे थे, जिसमें जुए सट्टे के अड्डे थे, और कुछ लोग जो है वो टेक ओवर भी कर रहे हैं मुख्तलिफ़ इलाके, और MQM को नुकसान पहुंच रहा है। इस पर जो है वो तशवीश का लंदन में इजहार किया गया बानी MQM को, और बानी MQM ने शदीद बरहमी का इजहार किया। गवर्नर सिंध को टेलीफोन करके, वज़ीर दाखिला को टेलीफोन करके उस वक्त के उन्हें शदीद बरहमी का इजहार किया, और उनको जो है वो हिदायत दी कि फौरी तौर पर अंडरवर्ल्ड का ये खात्मा किया जाए, क्योंकि एक जंगल में एक शेर होता है। तो फिर जो है कहानी शुरू हुई। DIG कराची जो थे तारिक जमील, उन्हें रऊफ़ सिद्दीकी साहब ने तलब किया और मशवरा किया कि ये सूरत हाल क्या है शहर में, ये अंडरवर्ल्ड कौन है शुएब खान, और किस तरीके से जो है वो ये शहर में हालात को ख़राब कर रहा है और इस तरह से मार रहा है लोगों को। तो एक खुसूसी टास्क देने के लिए अफसरान पूछा कि कौन जो है वो इस पर काबू पा सकता है। तो तारिक जमील साहब ने जो है वो नाम दिया चौधरी असलम का। चौधरी असलम का नाम सुनकर रऊफ़ सिद्दीकी आग बबूला हो गए, और तारिक जमील को जो है वो ये कहने लगे कि क्या आप जानते नहीं कि उन्होंने चौधरी असलम ने हमारे कितने कारकुनों को मारा है और किस तरह से हमारी तंजीम के ख़िलाफ़ रहे। तो तारिक जमील ने जो है वो वादे किया कि जो एक ही अफसर है सिंध पुलिस में जो कि शुएब खान नामी बला को कंट्रोल कर सकता है, काबू कर सकता है, वो है चौधरी असलम। तो फिर एक जो है वो बात की गई गवर्नर से, वज़ीर दाखिला ने और गवर्नर इशरतुल इबाद ने जो है वो लंदन बात की, और
بانی MQM کو راضی کیا کہ وہ جو ہے چودھری اسلم جس کا تبادلہ اندرون سندھ ہوا ہے اور ان کی ٹیم کا، ان کے لیے جو ہے وہ کام کیا جائے اور انہیں کراچی میں واپس لایا جائے اور شعیب خان کا خاتمہ کرایا جائے۔ تو MQM نے جو ہے وہ بات چیت طے ہوئی، جس پر جو ہے وہ چودھری اسلم کو طلب کیا گیا۔ CBU پر جو ہے وہ طارق جمیل کے گھر میں جو ہے وہ چودھری اسلم کی ملاقات ہوئی رؤوف صدیقی سے، اور رؤوف صدیقی نے جو ہے وہ اس بات کی بارے میں انہیں کہا کہ ہمیں جو ہے وہ کراچی سے انڈر ورلڈ کا خاتمہ چاہیے۔ تو چودھری اسلم نے اس کی حامی بھرتے ہوئے اپنے شرائط رکھے کہ میرے کام میں کوئی مداخلت نہیں کرے گا، میری ٹیم جو ہے جسے کراچی آپریشن کی ٹیم کے اہم افسران، ان کے واپسی جو ہے وہ کراچی میں تبادلے کیے جائیں گے، اور اس کے بعد جو ہے وہ مجھے یہاں پر ہی کراچی میں ہی پوسٹنگ کی جائے گی اور ہمیں کسی طرح کا نقصان نہیں پہنچایا جائے گا۔ اس کی جو ہے رؤوف صدیقی نے حامی بھری اور ابتدائی طور پر شرط میں یہ کہا کہ پہلے جو ہے ابتدائی طور پر آپ شعیب خان کا خاتمہ کریں، ان آفیشلی آپ کو جو ہے ہم تمام چیزیں دیتے ہیں اور آپ کام کریں، جب آپ کی پروگریس سامنے آئے گی تو آپ کی جو ہے وہ پوسٹنگ کراچی میں کر دی جائے گی اور آپ کی تمام باتوں کو تسلیم کر لیا جائے گا۔ تو یہ وہ ٹرننگ پوائنٹ تھا جب کراچی آپریشن کی ٹیم، خاص طور پر چودھری اسلم اور MQM میں جو ہے وہ پہلا رابطہ ہوا اور جو ہے وہ کام ہونا شروع ہوا۔ تو جب چودھری اسلم یہاں پر تعینات کیے گئے تو انہیں ایک ان آفیشلی یہ تعینات تھے، ان کا کوئی نوٹیفیکیشن نہیں تھا اس وقت، انہیں اور ان کی ٹیم کو کراچی میں گارڈن ہیڈ کوارٹر میں ایک سیل بنانے کے لیے ایک جگہ دے دی گئی، جہاں پہ 3-4 کمرے تھے، جو کہ بعد میں لیاری ٹاسک فورس بن گیا۔ وہ ان کمروں کو جو دیا گیا اور جو ہے ان کو مطلوبہ گاڑیاں اور ہتھیار اور چیزیں دی گئی۔ چودھری اسلم نے اپنے نیٹ ورک کے ذریعے جو ہے وہ شعیب خان کے کچھ 4 کارندے پہلے پریڈی کے علاقے سے پکڑے اور ان کو انٹروگیٹ کیا، اور اس طرح سے جو ہے وہ شعیب خان کے مزید ساتھیوں کا پتہ لگایا۔ شعیب خان کے بارے میں چودھری اسلم جو ہے پہلے کافی جانتے تھے اور اس کو جو ہے تمام ان کی کرمنل ایکٹیویٹی اور ساتھیوں کے بارے میں پتہ تھا۔ تو اس سلسلے میں جو ہے وہ چیزیں چلتی گئی اور جو ہے اس طرح سے چودھری اسلم جو ہے وہ کراچی میں آئے اور انہوں نے جو ہے وہ تعیناتی کے فوراً بعد ایک خفیہ اطلاع پر لاہور سے انڈر ورلڈ ڈان شعیب خان کو گرفتار کیا۔ شعیب خان کی گرفتاری کی اطلاع جب گورنر سندھ کو دی تو بہت خوش ہوئے اور فوری طور پر جو ہے وہ لندن کو آگاہ کیا، اور لندن نے بھی خوشی کا اظہار کیا، اور اظہار کرنے کے بعد جو ہے وہ چودھری اسلم کو مبارکباد دی، اور باقاعدہ گورنر سندھ نشست العباد نے یہ بھی کہا کہ ہم اس کو ہیلی کاپٹر بھیجتے ہیں اور ہیلی کاپٹر کے ذریعے آپ شعیب خان کو یہاں لے آئیں۔ تو شعیب خان کو لانے کے بارے میں کچھ جو ہے وہاں کے اداروں نے اعتراضات کیے، جس پر جو ہے وہ قانونی تقاضے پورے کرنے کے بعد بذریعہ گاڑی جو ہے وہ شعیب خان کو لایا گیا، وہ ہیلی کاپٹر نہیں جا سکا۔ اس پر جو ہے وہ شعیب خان کو جو ہے وہ وہیں کچھ دن رکھا تھا اور پھر جو ہے وہ کراچی منتقل کیا گیا۔ تو یہ میں بتاؤں وہ چیزیں جو کہ ہوئیں، اور اس کے بعد جو ہے شعیب خان کا خاتمہ کیسے ہوا اور اس انڈر ورلڈ کے خاتمے کے بعد لیاری ٹاسک فورس کیسے بنی، یہ تمام چیزیں میں اپنی دوسری قسط میں آپ کو بتاؤں گا۔ اس کے جو ہے تمام چیزوں کا میرے پاس ثبوت بھی ہیں، کچھ لوگ بھی ہیں، کچھ دوست بھی ہیں جو تمام واقعات اس کے راوی ہیں، اور خاص طور پہ جب چودھری اسلم سے میں نے خود پوچھا کہ شعیب خان کو جو ہے گرفتار کیسے کیا، تو انہوں نے بتایا کہ وہ ایک تقریب سے باہر نکل رہا تھا، ہمیں اطلاع ملی ہوئی تھی، ہم باہر فیلڈنگ لگا کے بیٹھے ہوئے تھے، جیسے ہی وہ نکلا تو ہم نے اس کو گھیرا، اور گھیرنے کے بعد جب اس پر چادر ڈالی تو اس نے جو ہے وہ مجھے آفر دی کہ 1 کروڑ روپے لے لو، 2 کروڑ لے لو، 3 کروڑ لے لو، 5 کروڑ لے لو، مجھے ابھی یہاں پر چھوڑو، میں 5 کروڑ دینے کے لیے تیار ہوں۔ تو چودھری اسلم نے منع کر دیا اور اس کو جو ہے وہ باقاعدہ طور پر قانونی طور پر گرفتار کیا۔ یہ وہ چیزیں تھیں جو آپ کو میں نے بتائی۔ اب دوسری قسط میں بتاؤں گا کہ انڈر ورلڈ کے خلاف کیسے آپریشن شروع ہوا اور کیسے کامیابی ہوئی، اس کے بعد جو ہے وہ لیاری ٹاسک فورس اور لیاری کے آپریشن سے متعلق۔ میری اس ویڈیو کے بارے میں آپ اپنے کمنٹ ضرور دیجیے گا۔ السلام علیکم۔